خلقه محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا یہ سفر جاری و ساری ہے. ایک مسلمان کا اپنا جاننا اتنا ضروری نہیں جتنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جاننا ضروری ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو سنتے ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو بولتے ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو پڑھتے ہوئے، وہ جو دل کا مچلنا ہے، جذبات کا ابھرنا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کو، قدموں میں بیٹھنے کو، دیکھنے کو وہ ترسنا ہے، اور کبھی کبھار آنسو کا آنا ہے، یہ رائے گاہ نہیں ہے. ان جذبات اور احساسات کی بھی بہت بڑی قیمت اور بہت بڑا وزن ہے. اللہ جل جلالہ نے جہاں پہ یہ فرمایا، رجل ذکر اللہ ففاضت عیناہ، ایسا شخص جس نے اللہ کو یاد کیا اور اس کی آنکھیں بہ پڑیں، تو وہ قیامت والے دن اللہ کے عرش کے نیچے ہوگا. تو اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد آئی اور آنکھیں بہ پڑیں، تو کیا اپنے پیارے کی یاد کی آنکھوں کی اللہ پاک لاج نہیں رکھیں گے؟ ضرور رکھیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا جو پہلو ہمارے مذاکرے میں چل رہا، وہ ہجرت کا 8واں سال ہم مکمل کر چکے اور ہجرت کا 9واں سال شروع ہونے لگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کا یہ جو 9واں سال ہے، اس میں بہت سارے وہ ہیں، ہم کوئی ایک واقعہ لیتے ہوتے ہیں یا ایک دو لیتے ہوتے ہیں، باقی کو صرف تفصیلی طور کی بجائے اشارے ہی کرتے ہیں. اس میں یہ ہوا کہ غزوہ تبوک ہوا. غزوہ تبوک ایک قلعے کا نام ہے، ایک مدینۃ المنورہ سے 14 منزل دور ایک جگہ کا نام تبوک ہے. وہاں پر پھر اگر لڑیاں چلتی ہیں تو پیچھے وہی یہودیت ہی چل رہی ہوتی ہے جو پیچھے کام کر رہے ہوتے ہیں. خیبر والے یہودی بیٹھتے نہیں ہیں، تب سے شروع ہوئے ہیں، اب تک چلتے آ رہے ہیں. تب سے بنو نذیر اور بنو قریظہ کو جب سے وہاں سے نکالا، اور نکالا بھی ان کے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے، ان کو راس نہیں آیا. صلح تو کر لی تھی، معاہدہ تو کر لیا تھا، ان کو امن تو دے دیا تھا، لیکن یہ کہ اپنے کرتوتوں اور اپنے بدکاریوں کی وجہ سے اور اپنے پٹھے کاموں کی وجہ سے اور چال بازیوں اور چلاکیوں کی وجہ سے بنو نذیر اور بنو قریظہ نے مدینہ سے ہاتھ دھویا، پھر خیبر سے ہاتھ دھویا، پھر خیبر میں بھی تھوڑی سی چلاکی کر کے وہیں پر رہ لیے، لیکن ہاف ہاف پہ ہوئے. تب سے آج تک ان کا وہی کام ہے اور ان کا علاج بھی وہی ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی کیا ہے، اور کوئی علاج نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینۃ المنورہ میں جب پہنچے، تو یہ وہ سال تھا جس میں عرب میں قحط پڑا، اور جب فتح مکہ ہوا تو ذہنی طور پر مدینۃ المنورہ میں اور مسلمانوں میں تھوڑا سکون اور ٹھہراؤ آ گیا کہ یہ ایک مشکلات اور کٹھن کتاب ختم ہو چکی کہ فتح مکہ ہو چکا. قبائل کی بات تھی، قبائل کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدھا کر دیا. اچھا، یہودیوں کے بات تھی، ان کو بھی کھڈے لگا دیا، خیبر میں چلے گئے. بات رہتی تھی مشرکین مکہ کی، ان کے ساتھ بھی فتح ہو چکی، اب کوئی بھی سانپ باقی نہیں رہا، کوئی بھی دشمن باقی نہیں رہا. اب کیا ہے، فتح ہو چکی، سکون ہے، اللہ کی عبادت ہے، اور دنیا کو بھی مینٹین کرنا ہے، اور آخرت اور اللہ کو بھی. بظاہر شکل و صورت یہ ہے کہ اب سکون سے رہیں گے، کوئی سانپ نہیں رہا، کوئی سوراخ نہیں رہا، کوئی زہریلا جانور نہیں رہا، سب کو ختم کر چکے. اللہ اکبر، امتحان. 8 کو سکون کی ایک تصویر ملی،
اور نو کو ایسا بڑا حکم ملا، اللہ اکبر، یا ایھا الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ اثاقلتم الی الارض ارضیتم بالحیات الدنیا من الاخرہ فما متاع الحیات الدنیا فی الاخرۃ الا قلیل۔ نفیر عام کا حکم آ گیا۔ غسانی خاندان قیصر روم نے یہ ایک وہ مشترکہ طور پر ایک بہت بڑا لشکر تیار کیا کہ ان کو ختم کرنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا کہ آ جاؤ، نفیر عام ہے۔ نفیر عام کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت میں جہاد کے لیے ہر ایک کو نکلنا فرض تھا اور ضروری تھا۔ مدینہ المنورہ سے 30,000 کا لشکر نکلا، 30,000 کا لشکر نکلا، لیکن یہ ہے کہ چند زبانوں پر ایک فطری سکون اور ناگواری والی کیفیت آئی۔ کہا کہ ہم تیار ہیں، ہم تیار ہیں، لیکن ایک دل کہتا ہے تھوڑا کوئی ایک دو سال کا وقفہ تو آ جاتا، ایک فطرت، ایک سوچ، ایک دو سال کا وقفہ تو آ جاتا کہ 8 سال پیچھے اور اس کا تسلسل آپ نے حیات طیبہ میں دیکھا کہ چل سو چل ہے، خیبر اس سے عہد سے آئے ہیں تو دوسرے دن ہی چلے گئے، خندق سے آئے ہیں تو دوسرے دن ہی چلے گئے، اب یہ ہے کہ صلح حدیبیہ سے آئے ہیں تو پھر خیبر چلے گئے، خیبر سے آئے ہیں تو پھر عمرے کے لیے چلے گئے، تو سفر در سفر ہے، تھوڑا سا تو سکون ہوتا۔ الا تنصروه فقد نصره الله اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا۔ اللہ پاک نے فرمایا یہ جو تمہیں کہا جا رہا ہے کہ نبی کا ساتھ دو، یہ نبی کے ساتھ کے لیے نہیں، یہ تمہاری سعادت کے لیے۔ تم اگر یہ کہو کہ آج فراوانی آ چکی، فتح ہو چکی، مال و متاع اور مال غنیمت آ چکا، الا تنصروه فقد نصره اللہ، بتاؤ کہ غار ثور میں کس فوج سے اللہ نے مدد لی تھی۔ اللہ کو انسانوں کی ضرورت نہیں ہے، اللہ کو ضرورت نہیں ہے۔ فانزل السکینہ، اللہ جل جلالہ نے اس وقت مشکل میں جب کوئی ساتھ نہیں تھا تو ایسی مخلوق سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کروائی، آج بھی وہ کروا سکتے ہیں، تمہاری اجازت نہیں ہے۔ انفروا خفافا وثقالا وجاہدوا باموالکم وانفسکم فی سبیل اللہ، نکلو تم ہلکے ہو یا بوجھل، تم بیمار ہو یا کس کیفیت میں ہو، اللہ اکبر، مدینہ المنورہ میں چیخیں مارتے ہوئے اصحاب اور خواتین تک نکلی کہ یہ کیا، اللہ پاک نے کتنا جلال میں حکم دیا، دودھ پیتے بچے پیش کیے گئے، اللہ اکبر، اس غزوے میں دودھ پیتے بچے۔ آپ سمجھیں اس کا کیا کروں گا، فرمایا یا رسول اللہ ڈھال بنا لیجئے گا، میں شہید کی ماں بن جاؤں گی۔ یہ وہ غزوہ ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فنڈنگ کا اعلان فرمایا، یہ وہ غزوہ ہے جس میں ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سارا لے آئے، عمر فاروق رضی اللہ عنہ آدھا لے آئے، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ 1,000 سے زائد اونٹوں لدے ہوئے اونٹ دیے، حضرت عبد الرحمن بن عوف 40,000 درم لے کے آئے، فرمایا یا رسول اللہ 80,000 تھے 40 لایا ہوں، فرمانے لگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لے آئے یا اللہ اس میں بھی برکت نصیب فرما، جو چھوڑ کے آئے اس میں بھی برکت نصیب فرما۔ فرماتے ہیں کہ اس دعا کی برکت سے اصحاب میں سب سے زیادہ امیر جو تھے وہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ تھے۔ یعنی ایک ایک پوائنٹ آف ویو ہے، ایک سوچ ہے کہ میں اگر پڑھا رہا ہوں تو یہ ان کا کرم ہے، میں اگر پڑھنے آیا ہوں تو یہ ان کا کرم ہے،
دین کی کوئی خدمت کر رہا ہے تو ان کا کرم ہے۔ عمرے پہ جانے والے لوگ جو ہوتے ہیں کروڑ پتی جاتے ہیں، ارب پتی جاتے ہیں، کتنے کروڑ اور ارب پتی اب بھی موجود ہیں، وہ ایک دفعہ بھی نہیں گئے، اور یہاں کون تڑپ رہا ہے؟ کمیٹیاں جال ڈال رہی ہیں دیوانے، عمرے کے لیے کمیٹی۔ الحمدللہ ہمارا ایک، ہم جیسا بھی معاشرہ کہیں، اگر ہم اپنے معاشرے اور اپنے سماج کو یہ کہیں کہ گھرا ہوا ہے، جو بھی ہمارے معاشرے کا ایک ایسا شخص جو سفید ریش ہو جاتا ہے، وہ مسجد میں کبھی آیا ہو یا نہ آیا ہو، اس کو نماز آتی ہو یا نہ آتی ہو، اس کو غسل اور ان چیزوں کا، فرائض کا، مسائل کا پتہ ہو یا نہ ہو، اس کی آخری چاہت وہ پنڈ کا بابا بیٹھا ہوتا ہے، ایک قریب مدینہ دیکھ لواں، ایک چاہت ہوتی ہے کہ بس میں وہ ایک دفعہ، کتنے بابوں کو کہا وہاں پڑھو گے کیا، چھڈو برے ایک قریب دیکھ لئی۔ یہ کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین، اور اس پہ جس کا لگنا کیا ہے کہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ جل جلالہ جس کو چن لے اور توفیق نصیب فرما دیں، ورنہ اللہ کو کسی کی کوئی ضرورت نہیں، خود کو پیش کرنا پڑتا ہے۔ تو غزوہ تبوک میں اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح سے نکلے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں پہ پہنچے تو تقریباً 20 دن تک تبوک کے مقام پر قیام فرمایا کہ رومی اپنے گھروں سے نکلے تک نہیں تھے۔ اللہ نے ایسا روب ڈال دیا، یہاں اللہ نے بھی آزمایا، یہاں اللہ نے بھی آزمایا۔ اللہ جل جلالہ قربانی مانگتے ہیں لیتے نہیں ہیں، قربانی مانگتے ہیں لیتے نہیں ہیں۔ اب یہ کہ کتنا اہتمام کے ساتھ فرمایا کہ تم نکلو، جب نکلے گئے تو اللہ جل جلالہ نے ان کے دلوں میں ایسا روب ڈالا کہ یہ ویسے ہی ماشاءاللہ خود سے ویسے ہی واپس آ گئے۔ کہ اس سے کیا پتہ چلا، اس غزوے سے پتہ کیا چلا، اس غزوے سے یہ پتہ چلا جو منافق تھے وہ سارے چھٹ کے رہ گئے، وہ نکل کے ایک طرف ہو گئے، اور منافقین کے ابو عامر نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک کے جا رہے تھے تو یہودیوں نے پیچھے سے ابو عامر کو یہ کہا کہ ایک مسجد بناؤ، دوسرا مرکز، ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے افتتاح کرواؤ، اس کے ہم بیسمنٹ بنائیں گے، اس میں رکھیں گے اسلحہ، اوپر سے رومی اور ہم حملہ کریں گے، اندر سے آپ نے یہ اسلحہ نکال کے اندر سے پھر ان کے اوپر حملہ کرنا ہے۔ مسجد زرار، مسجد کے نام پر ان منافقین نے مسجد بنائی قبا کے قریب۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب میں جلدی میں ہوں، تبوک کے سفر پہ جا رہا ہوں، واپسی پہ آیا تو میں انشاءاللہ العزیز آپ کی مسجد کی افتتاح کروں گا اور وہاں پر آؤں گا، برکت کی دعا بھی کروں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک کے راستے سے واپس آ رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر آیات اتر گئیں کہ یہ منافقین ہے، یہ مسجد تقویٰ نہیں ہے، یہ مسجد ضرار ہے، ضرار کہتے تکلیف، یہ فساد اور فتنے کا مرکز ہے، اس کا افتتاح نہیں کرنا بلکہ اس کو مسمار کرنا ہے، ختم کرنا ہے۔ گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب غزوہ تبوک سے واپس آئے تو مسجد ضرار کو مکمل طور پر منہدم فرما دیا اور ختم فرما دیا، اور ابو عامر یہودی اور منافق جو مسلمانوں کا لبادہ اوڑھے ہوئے تھے ان کا پردہ چاک ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں پہ پہنچے غزوہ تبوک میں، واپسی کی میں نے تھوڑی سی بات کر دی، وہاں ایک چشمے کا معجزہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، جب وہاں پہ پہنچے تو پینے کا پانی نہیں تھا، پینے کا پانی نہیں تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو وہ چشمہ ہے وہاں پہ، وہ ایک تھوڑی سی دھار دے رہا تھا، تھوڑا سا پانی، قطرہ قطرہ، سوئی کی دھار کی طرح جو ہے وہ نکل رہا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی جب تک میں نہ پہنچوں تو تب تک اس سے پانی کوئی نہ پیئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی منگوایا تھوڑا سا، کلی فرمائی، ہاتھ مبارک کو تھوڑا سا گیلا کیا اور فرمایا کہ اسی چشمے کے اوپر یہ پانی دوبارہ سے ڈال دو۔ جب ڈالا تو اس پانی کو 30,000 کے لشکر نے بھی پیا اور ان کے جانوروں نے بھی پیا، اور اسی قسم کا معجزہ صلح حدیبیہ پر بھی ہوا، اس وقت بیان کرنا شاید میں بھول گیا کیونکہ وہ بات چیت چل رہی تھی، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 1400 لوگ ہیں اور پانی نیچے بھی نہیں ہے اوپر بھی نہیں ہے، چلو یہ تو چشمے کا پانی ہے، پانی نیچے بھی نہیں ہے اور اوپر بھی نہیں ہے، ایک تھوڑا سا کولا سا، ایک پیالہ سا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہی لے آؤ۔ جب وہ لے آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ مبارک اس میں رکھا تو پانچوں انگلیوں سے چشمے کا پانی نکلا، 1400 لوگوں نے پانی بھی پیا اور ان کے جانوروں نے پانی بھی پیا۔
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اس سے فارغ ہوئے تو یہ والا سال جو گنا جاتا ہے وہ اس کے آخر میں اور دسویں سال میں بھی یہ عام الوفود بھی گنا جاتا ہے۔ عام الوفود کا مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ ان سے تو فارغ ہو چکے، اب خطوط جا چکے اور بہت سارے لوگ جو ہے وہ خود بخود آ گئے، کیونکہ اللہ پاک کی طرف سے اشارہ بھی بن چکا تھا، یدخلون فی دین اللہ افواجا، فوج در فوج جو ہے لوگ آنا شروع ہو گئے اور ہر روز صبح و شام وفد آتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کا بہت اکرام فرماتے، بہت ہی اعزاز فرمایا کرتے۔ اور ایسے ہی غزوہ تبوک سے واپسی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے یعنی فتح مکہ کے بعد پہلا حج کے لیے جو روانہ کیا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو امیر بنا کر بھیجا، اور 300 لوگ ساتھ تھے کہ جو آپ حج کی ادائیگی کر کے آؤ۔ 13 کے بعد 10ویں سال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود تشریف لے جاتے ہیں، اس کا واقعہ آگے آتا ہے۔ 9 ہجری کے چند واقعات یہ ہیں، اور وفود کی جو باتیں ہیں وہ بھی اگلے سبق میں آپ کو بتلا دیتا ہوں۔ اس سال میں پورے ملک میں ہر طرف امن و امان کی فضا پیدا ہو گئی، اور زکوٰۃ کا حکم نازل ہوا، اور زکوٰۃ کی وصولی کے لیے عاملین اور محصلون کا تقرر ہوا۔ اچھا، وہ جو غیر مسلم لوگ تھے اور ان کے سلطنتیں تھیں ان کو اس چیز قاعدے کے اوپر آیا گیا کہ یا تو مسلمان ہو جائیں یا جزیہ دے کر وہ مسلمانوں کے ماتحت ہی رہیں گے، مسلمانوں کے اوپر نہیں رہیں گے۔ سود کی حرمت بھی نازل ہوئی، اور 10 حجۃ الوداع کے موقع پر اپنے خطبوں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوب خوب اعلان فرمایا کہ یہ سود اور خون ریزی اور لوگوں کا خون چوسنا جو ہے یہ بالکل درست نہیں ہے۔ اور اسی سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسمحہ جو حبشہ کا بادشاہ تھا اس کی نماز جنازہ بھی پڑھی، کیونکہ یہ وہ بادشاہ ہے جنہوں نے 5 ہجری کو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ، حضرت رقیہ رضی اللہ عنہا اور ایک دفعہ ہجرت کے لیے گئے، پھر دوبارہ گئے تو انہوں نے اچھا سلوک کیا تھا اور مسلمان بھی ہوئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غائبانہ نماز جنازہ پڑھی۔ منافقین کا سردار مر گیا، کیونکہ عبداللہ عبداللہ ابن ابن ابئی کے جو ابن تھے وہ عبداللہ تھے، وہ بہت ہی مخلص تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے دل جوئی کے لیے ان کی نماز جنازہ بھی پڑھی اور ان کو اپنی قمیص بھی دی۔ تو عمر رضی اللہ عنہ کی رائے یہ تھی کہ آپ نہ پڑھیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تک صراحت نہیں ہے تو تب تو میں پڑھ سکتا ہوں۔ تو اللہ جل جلالہ نے موافقات عمر میں سے ایک جگہ یہ بھی ہے، ولا تصلی علی احد منہم مات ولا تقم علی قبری، کہ آج کے بعد ایسے لوگوں کی نہ نماز پڑھنی ہے نہ ان کے لیے دعا کرنی ہے، یہ فاسق لوگ ہیں اور ان کے لیے کوئی بھی دعا مقبول نہیں ہوگی۔ جیسے میں نے عرض کیا کہ یہ سال عام الوفود کے نام سے بھی آتا ہے، وفود العرب، عرب کے بہت سارے وفود جو ہے وہ آئے، وہ ایک ایک وفد پہ اور ایک ایک اس پہ بات کرنا جو ہے وہ تفصیل ہو جائے گی، ہم 10ویں سال پر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری ایام پہ بات کریں گے۔ بہرحال یہ ہے کہ نام جو ہے وہ آپ کے سامنے، استقبال وفود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، وفد ثقیف آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، وفد کندہ آیا، وفد بنی اشر آیا، اور ایسے ہی فرازہ آیا، اور وفد بنی کنانہ آیا۔ یہ بنی کنانہ ابو سفیان رضی اللہ عنہ کا جو قبیلہ ہے یہ ان میں سے ہے، تو ان کی باتیں ہوئیں، وفد بلا آیا، وفد تجیب آیا، تو بہت سارے وفود کا ایک سلسلہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری وصیت میں وفود کے اکرام کی بھی وصیت فرمائی کہ جیسے وفود آتے ہیں، وفد آتے ہیں، لوگ آتے ہیں، جیسے میں ان کا اکرام اور نوازشات ان کی کرتا ہوں، احترام کرتا ہوں، ایسے ہی ان کا کرتے رہنا۔ اب اس میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ جو کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ المکرمہ میں جب فتح مکہ ہوا، ایک ایک کے پیچھے خود جا رہے ہیں، ایک ایک کے پیچھے خود جا رہے ہیں، اور غزوہ حنین میں سردار کو یہ کہا کہ آپ آ جاؤ اور اپنا مال لے جاؤ، مسلمان ہونا ہے تو آپ کا سارا مال واپس مل جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سردار کو غالباً سوراقہ ہیں یا مالک ہیں، اس طرح مجھے ابھی بول گیا، اس وقت سارا مال بھی اس کو واپس کیا، لیکن مسلمان ہو جاؤ۔ جو جان کے دشمن تھے اور اکیلے اکیلے تھے، ایک ایک کو آفر بھی کروائی اور ان کو سلام بھی کیا اور ان کو پیشکش بھی کی اور ان سے اسلام بھی کیا۔ اب جو شخص لوگوں کے پاس 100 بار جاننے والا ہو اور ان کے پاس کوئی خود چل کے آ جائیں تو وہ کتنا زیادہ پیار سے ملتے ہوں، لوگ تو خود چل کے آ رہے ہیں نا۔ تو اس لیے وہ کہا جاتا ہے کہ ہمارے دینی حلقوں میں، مساجد کے حلقوں میں، ہم یہ ہے کہ لوگوں کو دعوت دیتے ہیں کہ مسجدوں کے ساتھ جڑیں اور لوگوں کو بتلاتے ہیں،
تو جو مسجد میں آ جائیں ان کا اتنا ماتھا چومیں، ان کا اتنا احترام کریں کہ وہ مسجد کے ہی بن کے رہ جائیں اور وہ دین کے ہی بن کے رہ جائیں۔ جیسے یہ ہے کہ ایک بندہ مارکیٹنگ کے لیے نکلتا ہے، یہ بات بڑی اچھی طرح سمجھ آئے گی آپ کو، بکنگ کے لیے نکلتا ہے آرڈر ٹیکر، بکنگ کرتا ہے سارا دن تو اس کو آرڈر ملتا ہی نہیں ہے، تو شام کو کسٹمر آ کے کہتا ہے کہ مجھے اتنے کارٹن چاہیے، اس کے لیے کیسے چائے آتی ہے، کیسے اس کے لیے بوتل آتی ہے، کہ تھک گئے ہیں ہمارے سارے آرڈر ٹیکر، جتنے بھی یہ بکنگ نہیں ہوئی یہ خود سے آ گیا ہے، تو یہ تو کسٹمر اللہ نے بھیجا ہے، یہ جو بھی اس کو ہم نام دیتے ہیں۔ تو ایسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو وفود تھے ان کا بہت ہی زیادہ احترام فرمایا کرتے تھے اور اکرام فرماتے تھے۔ اب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا حصہ جو ہے وہ ہجرت کا 10th سال ہے۔ ہجرت کے 10th سال میں جو سب سے زیادہ شاندار آتا ہے واقعہ وہ حجت الوداع ہے، حجت الوداع ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا کہ میں حج کے لیے تیار ہوں، تو یہ ایک ایسی بجلی کی آواز تھی، اتنی دور دور کی خوشبو تھی کہ دیوانے آنا شروع ہوئے، پروانے جمع ہونا شروع ہوئے کہ ہم جائیں گے اپنے پیارے کے ساتھ جائیں گے، 1,14,000 لوگ جمع ہو گئے کہ ہم حج کے لیے آپ کے ساتھ تیار ہیں، 1,14,000۔ بعض روایت میں آتے ہیں کہ 1,24,000 کچھ قبائل جو ہیں وہ وہاں پر ملے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذوالقعدہ میں اعلان فرمایا، اور ایسے ہی ذوالحج سے پہلے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذوالقعدہ کے آخر میں ذوالحلیفہ کے نام ہے میرے خیال میں، وہاں پر جو مدینہ المنورہ سے مکہ المکرمہ کی جو ذوالحلیفہ ہی ہے، تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ سے غسل فرمایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دو چادریں لی اور احرام باندھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قصوہ اونٹنی پر، یہ اونٹنی کون سی ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ہجرت کے وقت دی، یہ وہی سواری ہے، ہجرت مدینہ بھی اس پہ کیا اور اسی سواری پر آگے بھی گئے۔ اس میں آخر میں ایک اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخر میں ہی چلو سواریوں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو جانوروں میں سے ایک دلدل گدا تھا، اللہ اکبر، صحابہ کرام نسبت رسول کی وجہ سے اس دلدل کا بھی اتنا احترام کرتے تھے کہ لوگ اپنے بادشاہوں کا بھی اتنا احترام نہیں کرتے۔ نسبت کس کے ساتھ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نسبت تھی، اس کو کوئی کچھ کہتا ہی نہیں تھا، بلکہ اس کے بارے میں آتا بھی ہے، اس کے بارے میں ایک آتا ہے اس نے چھلانگ لگا کے وہ یافور، جو جی یافور نام ہے، دو تھے، ایک کا نام دلدل تھا اور ایک کا نام یافور تھا۔ یافور کو جب پتہ چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے چلے جا چکے تو اس نے کنویں میں چھلانگ لگا دی تھی کہ جانور اور جاندار غیر جاندار تمام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو جانتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ المکرمہ میں پہنچتے ہیں اور حج کی غرض سے پہنچتے ہیں، آپ کے خاندان کے بچے اور بچیاں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس میں آتے ہیں، اللہ اکبر، کیا وہ پیار اور کیا وہ انداز کہ بچے بچیاں بھاگتے ہوئے آتے ہیں کہ ہمارے کوئی نام چچا دے رہے ہیں، کوئی بھائی کہہ رہے ہیں، کوئی وہ کہہ رہے ہیں، ایک پیار کا انداز ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے بھی بچے آئے آگے پیچھے اونٹنی پہ سوار کر لیے، اتنا روب دبدبا کہ بڑے بڑے بادشاہ یرک جائیں، اور اتنا پیار کے بچے اونٹنی پہ خود سے چڑھ جائیں، اونٹنی پہ کیا کہ کندھوں پہ بھی چڑھ جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہم انت السلام و منک السلام اور یہ والی دعائیں پڑھنے کے بعد کعبہ کو سلام کیا، اور کعبہ میں رہنے والوں کے لیے اور حج اور عمرہ کرنے والوں کے لیے دعائیں دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حجر اسود پہ گئے، جا کے چوما طواف کیا، صفا مروہ کی سعی کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم 9 ذی الحج کو منا کے لیے روانہ ہو گئے۔ پھر یہ ہے کہ اسی طرح جو مناسک حج آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلانے تھے اسی طرح ہی مزدلفہ، پھر عرفات اور وہ سارے سکھائے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی پر بیٹھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام لوگ محبت کی نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ عرفات کے میدان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل وقت، وہ تقریباً آج کے ماحول کے مطابق 5 گھنٹوں سے زیادہ بنتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کرنے کا جو مسنون طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ اپنے ہاتھوں کو مکمل طور پر کھولنا اور اپنا جو یہ سینہ ہے اس کے برابر یہ رکھنا،
یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بینما شقتن، ان دونوں کے درمیان تھوڑا سا فاصلہ بھی ہے، یہ مسنون مانگنے کا طریقہ ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب یوں کر کے یوں مانگ رہے تھے اور یہ یوں ہے، تو یہ بغل مبارک کے اندر کی جو سفیدی ہے یہ بھی نظر آ رہی تھی، کیونکہ احرام باندھا ہوا تھا نا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹنی پر بیٹھ کر شدید دھوپ میں 5 سے 6 گھنٹے امت کے لیے عرفات کے میدان میں دعا مانگی، امت کے لیے مانگی، اور وہ عرفات کے میدان آج بھی اتنی سہولیات کے باوجود حاجیوں کی بس ہو جاتی ہے، اس وقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا مانگا۔ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آج کے وقت میں نے آج تمہارا دین مکمل کر دیا، آج مکمل ہو چکا ہوا ہے۔ اس وقت میں بہت سارے اور بھی بات سارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ فرمایا، خطبہ حجۃ الوداع ایک بہترین نمونہ ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مقصد لے کر بھیجا گیا تھا توحید کا، کہ بھئی توحیدی بنو، توحید کو حقیقی طور پر لو، اللہ کی وحدانیت پر کہا کہ بت پرستی اور بتوں کے ساتھ اور شرک اور شرک کی مذمت کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماتحتوں کے ساتھ یعنی حقوق اللہ کی حد اوپر کی یہ بتلائی کہ اللہ کے ساتھ اپنا معاملہ درست کرو، اللہ کی جو بندگی تھی وہ یہ معیار بنایا، اور مخلوق کی بندگی مخلوق کے ساتھ جو تعلق تھا اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غلاموں کے ساتھ، ماتحتوں کے ساتھ، اور جو ان کے دسترس میں ہاتھوں میں پلنے والے یا ہاتھوں کی رعایہ ہے ان کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کافی ساری چیزیں بتلائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی واپسی پر بھی اور وہاں پر رہتے ہوئے بھی بہت سارے مواقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصحاب کو بہت سارے موتیوں سے نوازا۔ ہجرت کا یہ 11واں سال ہے اور یہ آخری سال ہے، ہجرت کا 11واں سال ہے اور یہ آخری سال ہے۔ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع میں حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ کے لشکر کو روانہ کیا، لیکن یہ ہے کہ اسامہ رضی اللہ عنہ کا لشکر ابھی کشمکش میں تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت ناساز ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ربیع الاول سفر کے آخری ایام میں، سفر کے آخری ایام میں 29 سفر تقریباً بنتا ہے، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنازے کے ساتھ تشریف لے گئے، اور رات کے وقت میں جب واپس آئے تو بخار کی شدت ہوئی اور سر درد جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شروع ہوا، تو یہ بیماری کا سلسلہ چلتا رہا۔ تو ایک ہفتے تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار رہے، لیکن بیماری کے باوجود بھی مسجد میں آتے رہے اور نماز بھی پڑھاتے رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک طرف سے بیماری اور دوسری طرف سے آثار سے، اطوار سے، کیفیات سے اور کاموں سے اشارے اور یقینی علم ہو چکا تھا کہ اب اللہ کے پاس جانا ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پہلے جبریل امین آتے تھے اور ایک دفعہ قرآن مجید کا دور ہوتا تھا، اس رمضان المبارک میں 2 دفعہ دور ہو چکا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے 10 دن اعتکاف میں بیٹھا کرتے تھے، اب 20 دن کا اعتکاف ہو چکا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اشارے بھی بن چکے کہ فتح مکہ بھی ہو چکا، اور اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا، بھی اتر چکی کہ اب جو ہے وہ کام تمام ہو چکا۔ جب یہ آیت اتری تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ رونے لگ گئے، تو اصحاب کہنے لگے کہ بابا جی کو، بڑے میاں کو پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے، خوشی کی بات ہے سمجھ نہیں آ رہی، ہم خوش ہو رہے ہیں کہ یدخلون فی دین اللہ افواجا، اور بابا جان بڑے میاں جو ہے وہ رو رہی ہیں۔ لیکن انہوں نے کہا کہ جب ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جاتے ہوئے دیکھا تو ہم نے کہا بڑے میاں ہی زیادہ سمجھدار تھے، کیونکہ ان کو اشارہ مل چکا تھا۔ فسبح بحمد ربک واستغفر، جب کام مکمل ہو جاتا ہے تو کام کرنے والا واپس چلا جاتا ہے، کہ کام قریب آ چکا ہے، اشارہ وہ سمجھ گئے تھے، مزاج وہ سمجھتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی رحلت سے 5 دن پہلے تک مسجد میں آتے رہے، 5 دن تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصحاب کو بلایا اور 3 وصیتیں کیں، جس میں یہ تھا کہ اب جزیرۃ العرب سے مشرکین کو نکال دو،
اور وفود کے ساتھ اچھا سلوک کرنا اور بہتر ان کا اکرام اور نوازنا. تیسرا راوی کہتے ہیں میں بھول چکا ہوں یا کتاب و سنت کو تھامنا یا زید اسامہ بن زید کے لشکر کی بات کی. چوتھا دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے چار دن جب پہلے رہ جاتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو بخار کی شدت ہے وہ زیادہ تیز ہو جاتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سات کنوؤں سے مشکیزیں بھر کے لاؤ اور میرے اوپر ڈالو اور تاکہ میری شدت جو ہے بخار کی وہ ختم ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہلایا گیا تو اپنی کیفیت میں آئے تو فوراً ہی مسجد میں تشریف لے گئے. مسجد میں جب تشریف لے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن کی ظہر کی نماز تک مغرب کی نماز تک جو پڑھی حتیٰ کہ مغرب کی نماز میں والمرسلات عرفا جو صورت اس میں تبارک الذی میں ہے وہ اتنی بڑی صورت ہے کہ فجر کی نماز میں بھی ہم نہیں پڑھتے, وہ مغرب کی نماز میں اتنی بیماری کی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تلاوت فرمائی. عشاء کی نماز کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف فرما ہوئے تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ غشی آ گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو برتن دیا ہوا تھا پانی, بیچ میں برتن کے میں پانی میں ہاتھ ڈالتے اور یوں اپنے اوپر بھی ڈالتے تو پوچھا کہ نماز ہو گئی؟ کہا نماز نہیں ہوئی. تو نہیں ہوئی تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر غشی کی کیفیت ہو گئی. پھر تھوڑی دیر کے بعد پوچھا, پھر تیسری دفعہ جب پوچھا کہ نماز ہو گئی جماعت ہو گئی تو فرمایا کہ نہیں ابھی تک نہیں ہوئی. تو فرمایا ابو بکر کو کہہ دو کہ وہ نماز کروا لے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے جماعت کروائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے اندر اندر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو 17 نمازیں پڑھانے کی سعادت نصیب ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات سے دو دن پہلے یعنی اتوار کے دن ہفتے کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر دوبارہ جو ہے وہ ذرا کیفیت اچھی ہوئی تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نماز پڑھا رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے دوران میں غالباً ظہر کی نماز تھی, نماز کے دوران میں ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سہارے کے ساتھ اندر لے جایا گیا. تو جو ہی جماعت میں گئے تو اصحاب کو اتنی خوشی ہوئی اتنی خوشی ہوئی, راوی لکھتے ہیں کہ خطرہ تھا کہ نماز چھوڑ کے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چومنا شروع کر دیں, نماز چھوڑ دیں. لیکن ایک طرف اللہ کی عبادت تھی, ایک طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیار تھا, لیکن یہ ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے قریب ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بٹھا دیا گیا. حضرت ابو بکر صدیق کی اب امامت یہ کر رہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا آواز میں کہہ رہے, ابو بکر صدیق بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتدا میں آ گئے, اونچی آواز میں کہنا شروع کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی وہ والی نماز پڑھائی. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک دن جب رہ گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کے بعد اپنے قریبیوں کو بلانا شروع کیا, فوا کے فاطمہ کہاں ہے ان کو بلاؤ. فاطمہ رضی اللہ عنہ آئیں تو پاس بلایا اور فاطمہ رضی اللہ عنہا کو کہا, کان میں بات کی تو وہ زار و قطار رونے لگے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات اور کی تو اس پر فاطمہ رضی اللہ عنہا ہنسنے لگی. تو اس پر بعد میں ازواج مطہرات نے پوچھا وہ کون سی بات تھی, تو فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کان میں بات کی وہ یہ فرمایا کہ اب میں اپنے اللہ سے ملنے جا رہا ہوں, تو اس پر میں رونے لگی. پھر فرمایا کہ سب سے پہلے میرے گھر والوں میں سے جو مجھے ملنے کے لیے آئے گا وہ آپ ہوں گی, اس پر میں خوش ہونے لگی کہ میری ملاقات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وہاں پر ہوگی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن اور حسین کو بھی بلایا, ان دونوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چوما. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت جو تھی وہ بڑھ رہی تھی اور لجاجت جو تھی وہ زیادہ ہو رہی تھی. اس میں مختلف واقعات مختلف قسم کے آتے ہیں, وہ تفصیلی واقعات ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب بالکل آخری وقت تھا تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ٹیک دے دی اور پھر بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک اپنی ران پہ رکھ دیا. تو آخری وقت میں عبداللہ بن ابی بکر
جو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے بھائی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بیٹے ان کے ہاتھ میں تازہ مسواک تھی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگنے کی اور اشارہ کرنے کی بھی وہ اتنی سکت نہیں تھی کہ وہ کمزوری آ چکی تھی، لیکن چاہت میں اس طرف دیکھنے لگ گئے تو عائشہ رضی اللہ عنہا سمجھ گئیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسواک چبا کے نرم کر کے دی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری وقت میں وہ مسواک چبائی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، فخر کے ساتھ فرماتی ہیں کہ آخری وقت میں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جوف دہن میں مبارک منہ میں جو گیا وہ میرا لعاب تھا، کس ذریعے سے گیا؟ وہ مسواک کے ذریعے سے گیا کہ مسواک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی تھی، تو یہ مجھے سعادت ملی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار تین جملے جو ہے وہ فرما رہے تھے، مع صدیقین والنبیین والشہداء، کہ یا اللہ صدیقین شہداء اور انبیاء کے ساتھ، اور اللہم الرفیق الاعلیٰ، اللہم الرفیق الاعلیٰ، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے کہ یا اللہ اب تو آپ کی رفاقت اور آپ کی دوستی ہی چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیچ میں لا الہ الا اللہ بھی پڑھ رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کیفیت میں کیا ہے کہ آنکھیں آسمان کی طرف بار بار دیکھتے، اور ایک بار اوپر ٹک ٹکا کے آنکھ کو دیکھا اور یوں اپنے ہاتھ کو اٹھایا، اللہم الرفیق الاعلیٰ، اللہم الرفیق الاعلیٰ، تیسری دفعہ اللہم الرفیق الاعلیٰ فرمایا تو ہاتھ نیچے آ گئے اور روح قدسی روح قدس کے پاس پہنچ گئی، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ جزا اللہ عنا سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہم صلی وسلم وبارک على محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں کہ جس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو، اور یہ جو تاریخ بنتی ہے یہ بھی 12 ربیع الاول بنتی ہے، پیر کا دن بنتا ہے، 12 ربیع الاول پیر کا دن بنتا ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک کے پاس چلے گئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ المنورہ میں ہجرت کر کے آئے تو تب بھی 12 ربیع الاول ہی تھا۔ آپ سے حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف فرما ہوئے تو مدینہ المنورہ میں سب سے زیادہ تابناک اور روشن اور چمکتا ہوا خوشی اور مسرت والا جو دن تھا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد والا دن تھا، اور سب سے زیادہ سیاہ، سب سے زیادہ غمناک، سب سے زیادہ دکھ دینے والا دن وہ تھا جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا سے پردہ فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز و تکفین منگل والے دن غسل جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کے مطابق کہ میرے اہل بیت میں سے ہی دیں گے، حضرت عباس رضی اللہ عنہ، حضرت علی رضی اللہ عنہ، فضل بن عباس اور قسم بن عباس، عباس رضی اللہ عنہ کے بیٹے، اور شکران آپ صلی اللہ علیہ وسلم غالباً حضرت علی رضی اللہ عنہ کے غلام ہیں، تو یہ 4 سے 5 بندوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے لباس مبارک میں ہی غسل دیا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 یمنی چادریں تھیں، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کفن دیا گیا جس میں جو تہمت اور جو امامہ وغیرہ نہیں تھا، جو مسنون کفن ہے وہ والا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پہلے دیا ہوا تھا وہ والا دیا گیا۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک کیفیت وہ اور بھی ہے، ایک بہت بڑا چیپٹر ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے ہو جاتے ہیں تو صحابہ کرام جو ہے وہ حواس باختہ ہو جاتے ہیں، خاموشی چھا جاتی ہے، کسی کو پتہ نہیں چلتا کہ کیا ہوا اور کیا ہونا ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ تو کو پتہ بھی نہیں چل رہا تھا، کبھی دائیں جا رہے تھے کبھی بائیں جا رہے تھے، اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ ننگی تلوار لے کر مدینہ کی گلیوں میں گھوم رہے تھے، خبردار اگر کسی نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے چلے گئے ہوئے، نہیں گئے، وہ یہیں ہیں اور یہیں ہیں، ابھی اٹھ کے بات کریں گے۔ لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اس حساس موقع کو یوں بہترین انداز میں سنبھالا جیسے کہ والد اور بڑا بھائی اپنی اولاد کو سنبھال لیتا ہے، یوں پوری امت کو سنبھالا اور فرمایا کہ قرآن مجید کی آیت، وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے رسول ہیں، رسولوں کا سلسلہ اسی طرح ہی چلتا ہے، وہ اپنا کام کر کے چلے جاتے ہیں، تو یہ سلسلہ آگے چلے گا، خلافت کا معاملہ
وہ تو ایک فیصلہ اٹل تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مصلے پر اپنے ہاتھوں سے جن کو اور جس مزاج سے کھڑا کر کے گئے تھے وہ تو کنفرم سی بات تھی، انہیں کو ہی خلافت ملنی تھی، انہوں نے خلافت کے جو منصب کو ان کو سنبھالا اور امت کو ساتھ میں لے لیا۔ سب سے پہلے یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جنازہ مبارک یوں پڑھا گیا کہ تدفین کی بات ہے کہ کہاں کریں، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ اور دوسرے آپس میں مشاورت، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے نبی جہاں فوت ہوتے ہیں وہیں ان کا جو روضہ اور ان کا جو مبارک جگہ ہوتی ہے وہی ہوتی ہے، تو اسی حجرے میں ہوا ہے، تو اسی حجرے میں ہی ان کی تدفین ہو گئی، تو اسی حجرے میں ہی تدفین کا اہتمام کیا گیا۔ تدفین کے اہتمام میں جو قبر مبارک ہے وہ بغلی جس کو لاحت کہتے ہیں وہ والی بنائی گئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ مبارک اس طرح سے پڑھا گیا۔ بعض روایات میں آتا ہے سب سے پہلے آسمان کے سارے نوری فرشتے آئے، بڑے بڑے فرشتے آئے، انہوں نے باری باری آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام اور جنازہ اور دعا پڑھی۔ پھر جو ہے اہل بیت میں سے آئے، انہوں جب فارغ ہوئے تو پھر انصار میں سے آئے، پھر یہ ہے کہ جب سلسلہ جاری ہوا تو دس دس کی ٹولیاں آتی رہیں، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جنازہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہو کر وہ دعائیں پڑھتے رہے، پھر نکلتے رہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ امامت اور اس صورت میں نہیں ہوا جس صورت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود پڑھایا تھا، یوں آتے جائے سارے مل کے اور دس دس کی ٹولیاں بن کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایسے کر کے پڑھتے رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر مبارک میں رکھنے کا اعزاز بھی اصحاب محمد اور اپنے جو اہل بیت تھے انہیں کو ملا، اور اس میں تھوڑا سا اختلاف آتا ہے کہ کون رکھنے والے تھے اور کون رکھنے والے نہیں تھے۔ جائیداد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تین چیزیں تھیں، ایک مال غنیمت، جو مال غنیمت میں جو بنو نذیر میں فدق اور خیبر کے موقع پر زمینیں ملی تھیں، لیکن وہ بھی وقف تھی، ان میں سے جتنا آتا تھا وہ بیت المسلمین میں ہی جمع ہوتا تھا، ازواج مطہرات کو ہی دیا جاتا تھا۔ دوسری چیز، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سواری کے جانور تھے، وہ وقتاً فوقتاً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نو بھی آتے ہیں اور سات بھی آتے ہیں، لیکن یہ کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما رہے ہیں تو اس وقت ایک گدھا آتا ہے، ایک گھوڑا آتا ہے جس کا نام لحیف تھا۔ تیسری چیز، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہتھیار مبارک ہیں، یہ تینوں چیزیں۔ زمین میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب جاتے ہیں تو الانبیاء لا نورثو ما ترکناہ صدقہ، کہ انبیاء جب دنیا سے جاتے ہیں تو ان کی وراثت نہیں ہوتی، جو چھوڑ جاتے ہیں وہ عام مسلمین کے لیے وہ صدقہ ہی ہوتی ہے۔ پھر یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سواری کے جو جانور ہیں اس میں سات گھوڑے، پانچ خچر اور تین گدھے اور دو اونٹنیاں، ایک کا نام قصبہ ہے اور ایک کا نام غضبہ ہے، اور جو اس میں ہیں گھوڑے ہیں وہ ان کے نام بھی اس میں آتے ہیں، احادیث میں آتے ہیں اور کتب سیر میں آتے ہیں۔ اصحاب نے ایک ایک چیز جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفوظ کی، اور ایک ایک ادا کو اور ایک ایک چیز کو بھی کی، اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ وہ وراثت میں تو نہیں آتی۔ تیسری چیز چلو ہتھیار ہے، لیکن یہ ہے کہ ہتھیار میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب وفات پاتے ہیں تو روایات میں آتا ہے سات یا نو تلواریں چھت مبارک کے ساتھ لٹکی ہوئی تھیں۔ کہتے چین کے پتہ نہیں کس کے اس نے تجزیہ کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات سے کچھ سیکھنا ہے، جس گھر میں کھانے کو کچھ نہیں تھا، جس گھر میں کھانے کو کچھ نہیں تھا لیکن اس گھر میں نو تلواریں ضرور تھیں، نو تلواریں ضرور تھیں، کہ یہ ہے کہ مسلمان یقیناً، یہ اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے کہ اسلام اخلاق سے ہی پھیلا ہے، لیکن یہ ہے کہ اسلام تلوار سے ہی بچا ہے۔ ہم یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ اسلام اخلاق ہی سے پھیلا ہے، اسلام میٹھے بول ہی سے پھیلا ہے، اسلام اچھے اخلاق اور ایمان جو ہے وہ اسی سے مضبوط ہوا ہے، لیکن یہ بھی تسلیم کرنا پڑے گا کہ اسلام بچا ہے تو وہ تلوار ہی سے بچا ہے۔ تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ جو ہے وہ سن چکے ہیں، لیکن یہ ہے کہ وہ اپنا ہمارا ماحول جیسا کیسا ہے، ہمارے نظریات جو ہمیں اپنی حکومتوں سے ملنے والے ہیں یا ہمیں سوچ ملنے والی ہے وہ جیسی کیسی ہے، لیکن یہ ہے کہ ان کتابوں کی امانت اور اس دین کی صداقت یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی شخص نہ جہاد کرے اور نہ ہی جہاد کی نیت کرے وہ فوت ہوگا تو نفاق کے کسی درجے میں فوت ہوگا۔
کہ ضرورت پڑنے پر، تلوار اٹھانے پر، علماء کے کہنے پر، اسلام پر وقت آنے پر، تو انشاءاللہ نیت تو ضرور کرنی چاہیے کہ جس چیز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کھپا دی، کم از کم اس کا نظریہ اور سوچ تو رکھنی ہی چاہیے۔ قرآن مجید کی آیات ہیں، یہ اس پالیسی سے نہیں ہے کہ ریکارڈنگ ہو رہی ہوگی، اس پالیسی سے بھی نہیں ہے کہ بھی حالات آج کل کیسے چل رہے ہیں، اس پالیسی بھی نہیں ہے بھی حساس سٹیج پہ اور کیمرے کے سامنے بات کریں، بھی جو بھی ہو قرآن کی امانت ہے، جو بھی ہو احادیث کی امانت ہے، جو بھی ہو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت ہے۔ کہ آج طاقت ہے یا نہیں ہے، لیکن نظریات میں یہ چیز ہونی چاہیے کہ کام جو جیسا کر رہا ہے وہ اپنے اپنے پلیٹ فارم پہ کرتا رہے، لیکن اس پہلو کو کبھی بھی وہ اوجل نہ کرے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ جہاد اور قتال میں لگی ہے۔ ضرورت پڑنے پر جہاد اور قتال جو ہے مسلمانوں کے اوپر حکم آئے گا، اور مسلمانوں کو ضرورت پڑے گی تو ہر بچہ کرنے کو تیار ہونا چاہیے، یہ نظریہ تو رکھنا ہی چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سارے تبرکات جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑے، جس صحابی کو جو ملا اس نے چھوڑا نہیں، جو پہلے ملا تھا چھوڑا نہیں، کسی کو بال ملے تو انہوں نے کہا کہ یہ نہیں چھوڑنے، کسی کو کپڑا ملا تو انہوں نے کہا اسی میں کفن دینا ہے، کسی کو جو بھی ملا انہوں نے رکھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس بھی تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا، انہوں نے تبرک کے طور پر رکھا۔ یہ تبرک کے طور پر رکھنا جو ہے وہ سنت سے اور ان چیزوں سے ثابت ہے کہ بعض اوقات بزرگوں کی کوئی چیز تبرک کے طور پر رکھا جاتا ہے، وہ ہر چیز پہ بھی بدعت کا جو ہے نا وہ مہر نہیں لگانی چاہیے کہ یہ بھی بدعت ہے یہ بھی بدعت ہے، تو ہر ایک چیز پر بدعت کی مہر لگانا بھی بدعت ہے۔ اب چلو ہم آج پہلی دفعہ یہ جملہ لگا دیں، ہر ایک چیز پر بغیر کسی تحقیق کے بدعت کی مہر لگانا بھی بدعت ہے۔ اب یہ ہے کہ جہاں لچک، ہاں اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے، کوئی اختلاف نہیں ہے، ہر ایک کو حق حاصل ہے، ہر ایک کو حق حاصل ہے اہل علم کو کہ وہ اپنی تحقیق اور اپنی باتوں کو اگر وہ پیش کرنا چاہتا ہے تو پیش کرے، لیکن لاگو تو نہ کرے۔ اپنی تحقیق کو کوئی پیش کرنا چاہتا ہے، علمی اخلاقی اور سنت طریقے سے وہ پیش کرے، لیکن کسی کے اوپر کوئی لاگو نہ کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے چند پہلو جو تھے اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے سامنے آئے ہیں، اور ازواج مطہرات اہل بیت جو ہے وہ بھی اسی کا حصہ ہے، اور ختم نبوت جو ہے وہ بھی اسی کا حصہ ہے۔ کل کے پروگرام کے حوالے سے یہ ہے کہ اگر موقع ملا تو میں ازواج مطہرات، اور اس پہ پچھلی دفعہ بھی بات کی تھی تو بات کر لیں گے، نہ ملا تو سرسری طور پر پھر سے سیرت کے اس پہلو پہ ہم انشاءاللہ العزیز بات کریں گے۔ یہ جو سیرت کورس اور سیرت کورس کی یہ سلسلے ہیں، اول بات تو یہ ہے کہ اللہ کی توفیق سے ہیں، اور اللہ نے ہی اس توفیق ہمیں دی، اور آپ حضرات بھی سارے جو ہیں وہ ایک چاہت جو ہے وہ بڑھتی ہے، آپ کی چاہت اور ولولے، اور اس کی وجہ سے اللہ پاک نے ایسا کام لے لیا کہ زندگی کے جو ہیں وہ پیسے بھی پورے ہو جاتے ہیں، زندگی کے پیسے بھی پورے ہو جاتے ہیں کہ انہیں کی توفیق سے انہیں کی چیز لکھ لی۔ حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ، اس پہ ہمارے شیخ رمضی الحبیب جو مولانا تارا جمیل صاحب کے مدرسے کے شیخ الحدیث ہیں، 25-30 سال سے وہ فیصل آباد میں رہ رہے ہیں، 30 سال سے پاکستان میں رہ رہے ہیں، اللہ پاک نے ان کو اتنا علم سے نوازا ہے کہ پہلی دفعہ جب وہ تیونس سے واپس آئے، تیونس سے پاکستان آئے، تو 14 سال کے بعد گئے، 14 سال کے بعد گئے۔ علوم اور فنون عرب ہونے کے باوجود تفسیر القرآن ہمیں پڑھاتے تھے، رات کو 8 گھنٹے مطالعہ کرنے کے بعد عربی زبان میں تفسیر پڑھاتے تھے، اتنا بڑا علم اللہ پاک نے دیا۔ اور مولانا تاج میر صاحب خود جو ہے جب شروع میں ان کے اسباق میں بیٹھتے تھے تو کہا کرتے تھے کہ میرا دل کرتا ہے ٹائم نہیں ہے میں، ورنہ شیخ رمضی صاحب سے بلاغت اور قرآنی نکات جو ہیں وہ پڑھوں۔ ہمیں شیخ صاحب نے 15 سپارے پڑھانے تھے تفسیر القرآن کے، پورے سال میں صرف 2.5 سپارے پڑھائے، اور 2.5 سپارے ایسے نہیں ہیں کہ ٹائم پہ نہ آتے ہوں یا چھٹیاں ہوں، چھٹی بھی نہیں ہے، 5 منٹ پہلے آنا اور 5 منٹ بعد جانا، ایک ایک لفظ پہ اور ایک ایک آیت پہ 2-2، 3-3 دن گھنٹوں گھنٹوں وہ گفتگو کرتے اور اس کی گہرائی میں جاتے۔ استاد جی کی خدمت کرنے کا موقع ملا، اللہ نے اللہ کی توفیق سے ملا، تو انہوں نے اس کے اوپر کتاب کے اوپر ایک جس کو ہم کہتے ہیں کہ تائیدی کلمات کہہ لیں، محبت بھرے کلمات کہہ لیں، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس میں عربی زبان میں جو کیا ہے اس کا، چلو میں آپ کو ان کی محبت اور وہ جو ہے وہ بھی سنا دیتا ہوں۔ اس میں جو ایک شعر ہے،
وما ان مدحت محمد بمقالتي ولكن مدحت مقالتي بمحمد، کہ حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ نے، ان کا شعر ہے اس کا بھی میں چلو اس موقع کے اوپر آپ کو بتلا دیتا ہوں، حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ نے فرمایا اس موقع پر، میں نے اپنے قصیدے سے محمد کا چرچا نہیں کیا بلکہ محمد کی وجہ سے میں نے اپنے قصیدے کا چرچا کیا، میں نے اپنے قصیدے سے محمد کی تعریف نہیں کی بلکہ محمد کی تعریف سے میں نے اپنے قصیدے کی تعریف کی۔ یہاں یہ وہ مقام ہے کہ ان کی بات کرنا اپنے آپ کو جلا بخشنا ہے، ان کی تعریف کرنا اپنے آپ کو جو ہے وہ تعریف والا بنانا ہے، ان کی مدح بیان کرنا اپنے آپ کو مدح والا بنانا ہے۔ وہ تو عزیز تر ہیں، وہ تو اعلیٰ و اعلیٰ ہیں، وہ تو بلند و بالا ہیں، اللہ جل جلالہ نے جو ان کو مقام اور مرتبہ نصیب فرمایا ہے، تو ہمارا کچھ لگتا ہے تو ان کا کرم ہے، ہمارا کوئی کمال نہیں ہے۔ اللہ جل جلالہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو ہمیں صحابہ والی صفات کے ساتھ سیکھنے کی توفیق نصیب فرمائیں۔ آخر میں جیسے میں نے شروع میں بھی عرض کیا تھا کہ یہ صرف اس مزاج سے ہے کہ ڈرائی فروٹ کی شاپ پہ جاتے ہیں تو آپ مونگ پھلی لیتے ہیں کہ چکوال کی اچھی مونگ پھلی آئی ہے، دو چھو کر کے کھا لیتے ہیں اور یہ نہیں کہتے کہ اس سیزن کی مونگ پھلی جو ہے ہم نے کھا لی، نہیں کہتے نا، وہ چکھنے کے بعد دو چار پانچ کلو مسلسل لینا شروع کرتے ہیں، تو یہ وہ تھوڑا سا نبضہ چکھانا تھا، وہ ہم نے تھوڑا سا چکھا۔ دینی معاملات میں ہم وہ تھوڑا سا فروٹ چکھنے کے بعد اسی پہ اکتفا کر لیتے ہیں، بہت ہو گیا۔ یہ چکھانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو مستقل طور پر سیکھتے ہی جائیں۔ اب تھوڑی انتظامی چیزیں جو کل ہیں، ایک تو میرے ذہن میں یہ آ رہا ہے کہ کل نماز کے فوراً بعد بھی ہم اپنا پروگرام شروع کر لیں، 7 بجے نماز ہوتی ہے تو 8 بجے تک انتظار کرنے کی بجائے 7:30 بجے ہی ہم شروع کریں گے، ہمارا پروگرام جو ہوگا وہ نیچے ہوگا، نیچے آپ کے لیے ایک اعزازی طور پر اچھا جو ہے وہ اسٹیج اور وہ ساری کرسیاں اور ایک، کیونکہ اس نسبت سے بھی ایک اعزاز والی چیز ہے، وہ ہوگی۔ اور اپنے احباب کو 5-5, 10-10 کو ہم ضرور دعوت دیں، ان کو ساتھ لے کر آئیں، کیونکہ ایک بہترین وہ بننا ہے، دعوت کی ایک جو ہے نا وہ شکل بننی ہے۔ اس اعتبار سے آپ کی اسناد بھی تیار ہو چکی ہوئی ہیں اور اسناد کے ساتھ آپ کے کارڈ بھی ہو چکے ہوئے ہیں، ویسے تو کارڈ ہونے چاہیے، پہلے دن سے حاضری سسٹم ہونا چاہیے بچوں کا، جیسے بایو میٹرک حاضری سسٹم ہے، لیکن وہ ہو سکتا ہے، لیکن ہمیں یقین ہے کہ وہ ایک دن ہی ہوگا، وہ ہو سکتا ہے لیکن ایک دن ہی ہوگا، پھر ہم آئیں گے نہیں۔ لیکن جو جس درجے تک آتا رہا الحمدللہ آتا رہا، وللہ الحمد و شکر، تو ہم احباب کو لائیں، جو احباب کی قسمت میں ہوا وہ کھیر ہوا، کھیر ہوئی، وہ حلوہ پوڑی ہوئی، اور وہ جو کچھ بھی ہوا وہ لنگر میں، وہ بھی اللہ پاک ہمیں کچھ نہ کچھ اس میں سے بھی دے ہی دیں گے۔ لیکن یہ ہے کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کی تکمیل اور دعاؤں کے لیے آنا ہے، مجاہد الحسینی صاحب کے ہاتھوں سے ہمیں اسناد سے نوازا جائے گا، باقی انتظامی چیزیں چند جو ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کی جاتی ہیں۔ دوبارہ سے اعلان یہ کیا جا رہا ہے کہ المین اکیڈمی الحمدللہ اللہ کے فضل سے محمد امین خرم صاحب جو ہمارے صدر ہیں اور ایک انتظامی چیزیں جو ہے وہ سنبھال رہے ہیں، جیسے میں نے پہلے عرض کیا یہ چیزیں یہ ساتھ ہیں جو ہے سارا کچھ کسی کی ہی اس میں آ جائیں تو اسی کا ہوتا ہے، اس میں کمال کسی کا نہیں ہوتا، اللہ پاک کسی کے بزنس کو یوں کر دیں تو وہ لگانا شروع کر دیں، کسی کو یوں کر دیں تو وہ نہ ہو، یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اس میں کوئی وہ نہیں ہے۔ تو اس میں یہ ہے کہ یہ فلاحی ادارہ ہے، تجارتی ادارہ نہیں ہے، اس میں ہم جو کچھ بھی تھوڑا بہت احباب سے لیتے ہیں وہ ان کا کچھ لگے اور لگنے پر ان کو فائدہ ہو، یہ ایک بہت بڑا جو ہے نا فائدہ ان کو خود لوٹتا ہے۔ اس میں یہ ہے کہ جو رجسٹریشن فارم وغیرہ ہوتا ہے وہ بھی انہی کے اوپر ہی لگایا جاتا ہے، ایک فائل ہے، ایک سند ہے، ایک کارڈ ہے، اسی کا ہی ہم حساب لگا لیں تو ہماری وہ رجسٹریشن فیس جو ہے وہ 100 روپیہ اس سے بھی بڑھ جاتا ہے۔ تو باقی یہ ہے کہ وہ انتظامات اور وہ چیزیں اور وہ بہت ساری چیزیں جو ہوتی ہیں وہ ہمارے اس میں نہیں ہوتی، تو جن احباب کو اختیاری ہم رکھتے ہوتے ہیں یا دہانی کرواتے ہیں، فیس جو ہے وہ ہماری 1000 روپیہ وہ اختیاری ہے۔ اختیاری کا مطلب یہ ہے کہ جو دینا چاہے وہ دے دے اور جو نہ دینا چاہے وہ اس کے اوپر کوئی لا تصریب علیکم الیوم والی کیفیت ہے، کوئی پکڑ وکڑ نہیں ہے۔ تو لیکن یہ ہے کہ سعادت ہے کہ ہمارا کچھ نہ کچھ اپنا لگے گا تو اس کی جو برکات ہیں وہ ہمیں ضرور ملیں گی، دوسرے احباب کو بھی ہم اس کا کہیں، اللہ جل جلالہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔
आप में से कोई किसी फैक्ट्री में, प्लाजे में, जहाँ कोई कोई काम करते हैं या कहीं होते हैं, वहाँ पर अगर सीरत कोर्स करवाना चाहते हैं तो इसके बाद मुअल्लिमीन की भी सहूलत मिल सकती है 3-4 जगह पे, इसके बाद 2 जगह पे मैंने खुद भी जाना है। जो जहाँ कहीं भी है 5-4 लोगों को जमा करें, हमें कॉल करें, हम में से कुछ लोग आएंगे और एक बंदा आएगा, वो एक हफ्ते में भी थोड़ी थोड़ी सरसरी के तौर पर हो जाएगी। सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि इस साल में ज़ीरो टूट जाएगी, सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा इस साल में ज़ीरो टूट जाएगी। आइंदा साल मुनज़्ज़म तरीके से हम शुरू करेंगे, ज़ीरो तोड़ने के लिए ही हम अपनी जगहों पर जो है ना सीरत कोर्स का इनेकाद करवाएं।